میڈم آپ بتائیں گی کیا حقیقت کیا ہے؟ مختلف جو غلط خبریں آ رہی ہیں حقیقت کیا ہے آپ ہمیں تھوڑا سا بتا دیں گے؟ بتا دیں گے کیا ہوا؟ مسلمان آئے کسی کی زور زبتی نہیں، ہم خود مسلمان آئے اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہوں، کسی نے کوئی وڑگلایا تو نہیں ہے، کوئی دھمکایا تو نہیں ہے، آپ کے والد کا موقف تو کچھ اور آ رہا ہے، آپ کے والد کا موقف کسی نے کیا، اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہے نا، آپ بھی اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہے، ان کو آگے کوئی دھمکایا تو نہیں ہے، بس کسی نے کوئی نہ دھمکایا۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔